جامع دارالعلوم شیخ الاسلام سے آپ کی خدمت میں حاضر، تعلیم المنطق کی جو ہے وہ صفحہ بہ صفحہ پڑھائی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر. آج ہم صفحہ نمبر 18 کی پڑھائی کریں گے، تصور نظری و قصبی، وہ تصور جو نظر و فکر کے ساتھ حاصل ہو، جیسے تصور جن و ملک یا جن و ملک. یہاں ملک سے مراد ملکوتی یعنی فرشتوں، یعنی فرشتہ مراد ہے. تصدیق ضروری و بدیہی، وہ تصدیق جو نظر و فکر کے بغیر حاصل ہو، جیسے النار حارت والماء بارد، جیسے آگ جو ہے وہ گرم ہے اور پانی جو ہے وہ ٹھنڈا ہے. تو اب اس کے بارے میں جو ہے نا، جو ہم نے نہ اس پر کوئی جو ہے وہ نظر کے ذریعے اور فکر کے بغیر ہم نے جو ہے نا وہ تحقیق حاصل کر لی، اس کو ہم عام زندگی کے اندر جو ہے وہ یونیورسل جو ہے وہ ریالٹی کے طور پہ بھی لیتے ہوتے ہیں، ایک عالمی اور حقیقی سچائی. ٹھیک ہے، تصدیق نظری و قصبی، وہ تصدیق جو نظر و فکر کے ساتھ حاصل ہو، جیسے العالم حادث و ثانی موجود. العالم حادث یعنی یہ جو دنیا ہے یہ فانی ہے، و ثانی لیکن جو اس کا بنانے والا ہے موجود، وہ موجود ہے. اب نقشہ اقسام علم، یہ بہت ضروری ہے آپ کے لیے سمجھنا، اور ہم اس کو جو ہے وہ منطق کے اصولوں کے مطابق جو ہے نا وہ جانیں گے. سب سے اوپر جو ہے وہ علم ہے، اور علم تک پہنچنے کے لیے، علم کو حاصل کرنے کے لیے تصور اور تصدیق چاہیے. یا علم کی مجموعی صورت کو واضح کرنے کے لیے ہمیں تصور اور تصدیق کی ضرورت ہوتی ہے. تصور کی پھر دو قسمیں ہیں، ضروری و بدیعی، نظری و قصبی. ضروری و بدیعی پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا، تصور حرارت و برودت، برودت کا مطلب بردہ سے ہے، بارد سے ہے، ٹھنڈا ہونا، اور ہارا سے حرارت ہے یعنی گرم ہونا. اور تصور جن و ملک نظری و قصبی کے اندر یہ بھی ہم نے بیان کیا. اب یہ تھوڑا سا جو ہے وہ صاحب کتاب نے اس کو جو ہے نا وہ اس انداز سے بیان کیا ہے، تو یہ بھی سمجھنا، یہ ٹیچرز کے لیے جو ہے وہ بڑا اچھا ہے، اور وہ بچے جو کل کو ٹیچنگ کرنا چاہیں یا آگے جو ہے نا ہوم ٹیوشن کرنا چاہیں، تو اس کے لیے یہ بڑا ضروری اور جامع جو ہے وہ ایک الیسٹریشن ہے یا ایک جامع وائٹ بورڈ پریزنٹیشن ہے. اس کے بعد ہے جی تصدیق کی پھر دو سیم ہمارے پاس قسمیں آ جاتی ہیں، ان کو دیکھ لیتے ہیں. اس میں ضروری و بدیہی ہے اسی طرح، اور نظری و قصبی ہے. ضروری و بدیہی کے اندر النار و حارتن، اور نظری و قصبی کے اندر العالم و حادثن. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے تصور کا ذکر پہلے اور تصدیق کا ذکر بعد میں کیوں کیا؟ تو آئیے پہلے اس کا جواب جانتے ہیں، اور اس جواب کو جو ہے وہ جواب سے پہلے ایک تمہید کا سمجھنا ضروری ہے، وہ یہ کہ تقدم کی بھی جو ہے وہ دیٹ زیل قسمیں ہیں، اور ان تک جو ہے نا وہ پہنچنے کے لیے، چونکہ آج کا ہمارا جو ہے وہ صفحہ یہاں پر مکمل ہو گیا، آگے صفحہ نمبر 19 ہے، تو جو تقدم کی چار قسمیں ہیں وہ بھی ہم آگے جو ہے نا وہ جانیں گے صفحہ نمبر 19 کی جب پڑھائی کریں گے. تو آخر میں میں پھر آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارا انگلش کی سروسز کے لیے چینل مینٹور انگلش پروفیسر ایم اے رضا ہے، اردو کی خدمات کے لیے ہمارا چینل مرشد اردو پروفیسر ایم اے رضا ہے، اور منطق فلسفہ فقہ اور اصول الفقہ کی جو ہے وہ خدمات کے لیے ہمارا چینل یہ جامع دارالعلوم شیخ الاسلام ہے. سبسکرائب کرنا، بیل کے آئیکن کو آل پر پریس کرنا مت بھولیے گا. اجازت دیجیے میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے، تعلیم و تربیت کے لیے ایک قدم اور. Let me go now and say with me, do something more for humanity, do something more for knowledge and practices. Have a good day.